السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، مردانہ کمزوری کے اندر شہوت کی کمزوری، ڈھیلا پن ہو جانا، تو اس کے لیے بھی ہومیوپیتھک میں اور بھی میں نے دوائیاں آپ کو بتلائی ہیں، اور بعض دوائیاں ایک بندے پر اثر نہیں کرتی، پھر چینج کر کے دینی پڑتی ہے دوائی، تو یہ بھی ہومیوپیتھک میں بہت اچھا اضافہ ہے، بہت اچھی دوائی ہے، بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اور آپ مسعود کمپنی کی لے لیں، زیادہ مہنگی بھی نہیں ہے، جرمن کی تو مہنگی ہوتی ہے، 400-500 روپے کی آتی ہے، اس کا بھی اچھا رزلٹ ہے۔ تو دوائی کا نام ہے یوہیم بینم، یوہیم بینم۔ کیوں طاقت آپ نے لینی ہے؟ 20-20 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آدھے گلاس پانی کے اندر، اور دوران دوائی آپ نے کولڈ ڈرنکس وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ دوستو، ہمارا صرف آپ سے ایک ہی مطالبہ ہے، گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، دوستوں کو بتائیں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ اگر کوئی مسئلہ ہو تو میں نے نمبر دیا ہے، فون پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔